السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ طلبہ و طالبات موضوع سامین اور دوستو میں آصف بال سنگ اپنے مامام کا میرے چینل پر دل خر مقدم کرتا ہوں پرتپاک استقبال کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو بالخصوص طلبہ و طالبات کی فرمائش پر یہاں پر بنائی جا رہی ہے آج کی ویڈیو ایک نظم کے خلاصے پر مشتمل ہے کون سی نظم ہے اس سے جاننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اب تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں بیل آئکون کو کلک کریں لائک کریں اور تمام دوستوں میں شیئر ضرور کریں تو جیسے میں نے بتایا کہ آج کی ویڈیو ایک نظم کے خلاصے پر مشتمل ہے وہ نظم ہے رشوت رشوت جس کے شاعر جس کے کار وہ ہیں جن کو ہم شاعر شباب شاعر انقلاب کہتے ہیں یعنی جوش ملی آبادی میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ اے نظم کا خلاصہ صرف ان بندوں پر مشتمل ہے جو ریاست کرناٹک کے درسی کتاب کے نصاب میں شامل ہے ٹھیک ہے تو چلیے چلتے ہیں جوش ملی آبادی جن کے کلام میں آہنگ نگمگیت نوسکیت عظمت انسانی کے پہلو کردار نگاری کی بہترین مثالیں انسانی نفسیات اور معاشرے کی پھیلی ہوئی برائیوں کی ترجمانی دیکھنے کو ملتی ہے جوش نے اس نظم میں ایسے ہی سماج کا ایک اہم مسئلہ رشوت خوری کا پردہ فاش کیا ہے ساتھ ہی ساتھ سماج کی نا برابری زور و ظلم استحصال مہنگائی کے مار اور نفسیات و خواہشات کی شاندار مراقع کشی کی ہے جوش اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں کہ کس طرح رشوت خوری کا بازار معاشرے میں گرم ہے اور کیسے کیسے جرائم اس کے سبب جنم لے رہے ہیں نظم رشوت ایک ایسے نظام کی عکاسی کرتی ہے جس میں معاشرہ رشوت کے جال میں جکڑا ہوا ہے جب شاعر رشوت لینے والے کو غیر دلاتا ہے تو نئے نئے بہانے بنانے لگتا ہے اور اس کو جائز بتاتا ہے نظم کا آغاز اس طرح ہوتا ہے کہ ایک رشوت خور کہتا ہے لوگ ہم سے روز کہتے ہیں کہ رشوت لینے کی عادت سے باز آ جائیں رشوت لینا چھوڑ دیں رشوت خوری انسان و انسانیت کے لیے ناسور ہے اس سے توبہ کر لیں چونکہ ایک ایسی تجارت ہے جو سماج کو دیمک کی طرح برباد کر رہی ہے اور اخبارات میں بھی اس کی برائی کے بارے میں روز چھپتا ہے رشوت خور اپنے دفاع میں کہتا ہے اگر ہم رشوت نہ لیں تو پھر اس مہنگائی کے دور میں اپنی ضروریات کو کس طرح پورا کریں اب یہ ایسا ماحول بن گیا ہے کہ ہم رشوت لینے والوں کو عقائد کر لیں اور سزا بھی دیں تب بھی ہم اپنی عادت سے باز نہیں آ سکتے جہاں معاشرہ میں قول اور فعل میں تضاد ہو اور نہ سے کسی پاگل کی طرح اہم کانہ حرکتوں میں مطلع ہوں تو کیسے کوئی اس کا پابند ہوگا خور افراد اپنے آپ چھپانے کے لئے مہنگائی کا رونا روتے ہوئے سرمایہ داروں سہوکاروں کی لالچ چور بازاری اور بڑھتے ہوئے مہنگائی کے جانے بشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ کہ سب چور اور ڈاکو ہیں جب عام آدمی کا خون چوس رہے ہیں اور اپنی تجوریاں بھر رہے ہیں مہنگائی کے اس دور میں ایک ادنا سی دکھنے والی رائی کی قیمت پہاڑ کی بلندی کو چھو رہی ہے یعنی مہنگائی آسمان پر پہنچ چکی ہے بہت زیادہ ہو چکی ہے ہماری تنخواہ قلین اور ضروریات لاکھوں ٹن سے بھری ناؤں کی طرح ہیں اگر ایسی صورت حال میں بھی ہم رشوت نہ لیں گے تو کس طرح گزر بسر کرے جو لوگ ہم سے رشوت چھڑانے کے لیے مستعد ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے ریت میں کشتی چلانا جو کہ ناممکن ہے ان پر حاوی انسانی خواہشوں نے بھی اس رشوت خوری کے بازار کو گرم کر رکھا ہے رشوت خور تندیزہ انداز میں کہتا ہے اس سماجی ناصر میں کوئی ایک دو مبتلا ہو اور رشوت خوری کے الزام میں سزا کا ڈر ہو تو وہ باز آئے لیکن جب سب ہی اس دریا کی مچھلیاں ہوں تو سب کو قید کرنا کسی کے بس کی بات نہیں آخر میں رشوت خوری کو ختم کرنے کی تجویز پیش کرتے ہوئے کہتا ہے اگر رشوت کو روکنا چاہتے ہو تو سرکار کو چاہیے پہلے معاشرے میں پھیلی نابرابری برابری کی تقسیم ختم کرے عوام کے حقوق ادا کرے مہنگائی کو روکے تاکہ لوگوں کو زندہ رہنے کے لیے رشوت کا سہارا نہ لینا پڑے مگر ایسا نہیں ہوتا جس دن ایسا ہوگا رشوت خوری بھی اپنا دم توڑ دے گی امید کرتا ہوں کہ آپ کو رشوت نظم کا خلاصہ سمجھ میں آیا ہوگا اچھی طرف دیکھئے توجہ سے سنیے اور امتحان میں اگر یہ آئے تو اس سے آپ زیادہ سے زیادہ نمبرات حاصل کر کے اول نمبر سے کامیابی حاصل کیجئے اگلی ویڈیو میں کسی اور ایک موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی تب تک اس ناچیز کو اجازت دیجئے السلام علیکم اللہ حافظ